نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال سبحانه وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العظيم وقال سبحانه وتعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم ناظرين گرامی قدر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ رب العزت کا بے انتہا و بے پناہ فضل و کرم اس کا احسان عظیم اس کا صد شکر ہے کہ اس نے ہم تمام کو صحت و تندرستی عطا فرمائی پروردگار کا بڑا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہم تمام کو سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا یا رب ذوالجلال کا بڑا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہم تمام کو حق اور باطل میں فرق کرنے کی تمیز عطا فرمائی ناظرین گرامی قدر آج ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں ایک ایسے موضوع ایسے مضمون کو ایک ایسی ٹاپک کو لے کر جس پر پچھلے 1445 سال سے 1450 سال سے اس موضوع پر گفتگو کی جا رہی ہے زخیم مجلدات علماء کرام نے اس مضمون پر اپنے قلم کو چلایا ناظرین گرامی قدر یہ ایک ایسا مضمون ہے کہ جس کو 14 صدیوں سے لکھا جا رہا ہے اس کے باوجود بھی اس پر مزید لکھنے کی گنجائش باقی رہتی ہے اللہ رب العزت نے سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے قرآن مجید میں فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لوگوں تمہارے لیے تمہارے نبی کا اسوہ حسنہ ان کی بایوگرافی تمہارے لیے موجود ہے تم اس سے سبق حاصل کرو اس سے اپنی زندگیوں کو بہتر بناؤ آج ہم اس مضمون پر گفتگو کریں گے لیکن تفصیلی نہیں مفصل نہیں بلکہ اجمالاً اختصاراً ایک اجمالی خاکہ پیش کرنے کی کوشش کریں گے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارکہ سے وصال مبارکہ تک جس کو ہم تین حصوں میں تقسیم کریں گے تین حصے پہلا حصہ ہوگا ولادت مبارکہ سے بعثت مبارک پہلا حصہ ولادت مبارکہ سے بعثت مبارک اور دوسرا حصہ ہوگا بعثت مبارک سے ہجرت تک اور تیسرا جو باب ہوگا وہ ہجرت سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال مبارکہ تک پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت مبارکہ یا آپ کی حیات مبارکہ 63 سالہ زندگی پر محیط ہے جس کو آپ ہی کی زندگی میں صحابہ کرام اپنے اندر یا اپنے بعد والوں کے لیے تیار رکھے اور انہوں نے کوشش کی کہ اپنے بعد والوں کو آپ کی سیرت سناتے رہیں تابعین سوال کرتے خود صحابہ رسول حضرت ام المؤمنین سیدتنا عائشہ سے پوچھتے کہ رسول اللہ کی سیرت کیسی ہے آپ میں تفصیل میں گئے بغیر مجمل انداز میں اختصار کے ساتھ کیونکہ ہمارا جو موضوع ہے وہ ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اجمالی خاکہ جس پر ہم صرف واقعات ذکر کریں گے کہ فلاں سال یہ واقعہ ہوا فلاں سال یہ واقعہ ہوا ہم اس طریقے سے آج کا اس مضمون کو مکمل کرنے کی کوشش کریں گے تین باب ہم پیش کریں گے پہلا باب ولادت مبارکہ سے بعثت تک یہ ہوتا ہے 571 عیسوی سے شروع ہوتا ہے اور پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر مبارک کا 40واں سال یہ ایک حصہ ہو گیا جسے ہم کیا کہیں گے ولادت مبارکہ سے بعثت تک پھر دوسرا جو باب شروع ہوگا پیارے نبی کی زندگی کا وہ ہے بعثت سے ہجرت تک یعنی پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر شریفہ 40 سال سے 53 تک 40 سے 53 اس میں کیا ہوا یہ ایک زندگی یہ دوسرا باب تیسرا باب جو ہوگا وہ 53 سے 63 یعنی ہجرت سے وصال مقدسہ تک ہم اس کو تقسیم کریں گے عزیزان گرامی قدر و ناظرین گرامی قدر اللہ رب العزت نے صحابہ کرام کی ایک ایسی جماعت رسول کریم کی انتھک محنت سے تیار فرمائی
کہ رسول کریم کی انتھک محنت، رسول کریم کی کوششیں، آپ کی جد و جہد، آپ کی محنت، دین کی تبلیغ، نشر و اشاعت، رسول کریم نے ان کے صحابہ کے دلوں سے، کہ اب تک تو بت پرست تھے، 360 بتوں کی محبت ان کے دلوں میں تھی، سب کو نکالا، ایک وحدہ لا شریک کی محبت بٹھایا۔ ناظرین گرامی، آپ غور فرمائیں کہ ایک معمولی سے انسان کی محبت ہم کسی کے دل سے نہیں نکال سکتے، اللہ کے رسول نے معبودان باطل کی محبت جو ان کے آبا و اجداد کرتے چلے آ رہے تھے، ان کے دلوں سے 360 بتوں کی محبت کو نکال دیا۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، اس پر غور کرو تو اندازہ ہوگا۔ آج کئی مختلف واقعات پیش آتے ہیں جس میں کہا جاتا ہے کہ فلاں کی محبت میں لوگوں نے باپ کا قتل کر دیا، ماں کا قتل کر دیا، بھائی کا قتل کر دیا۔ آپ سنتے ہیں، واقعات پیش آتے ہیں، لیکن رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی، آپ کی سیرت، آپ کے اخلاق اتنے اعلیٰ، اور اللہ نے اتنے اس میں پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت میں ایسا کھچاؤ رکھا کہ ان لوگوں کے دلوں میں 360 بتوں کی محبت تھی، وہ سب برخاست ہو گئی رسول اللہ کی محنت سے، اللہ کے فضل سے، اور وہ ایک وحدہ لا شریک کا مرکز بن گیا۔ ناظرین گرامی قدر، رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت سے قبل مختصر سے دو واقعات ذکر کروں۔ حضرت عبد المطلب جو رسول اللہ کے دادا ہیں، یہ ذکر کرتے ہیں رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے نام کے بارے میں، کہ آپ کو خواب میں دکھایا گیا کہ آپ کے گود میں ایک نورانی بچہ ہے اور غائب سے آواز آ رہی ہے محمد۔ یہ ایک واقعہ ہے۔ دوسرا، اور کئی بشارتیں ہیں، حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو رسول اللہ کی والدہ ہیں، وہ فرماتی ہیں کہ جو ہی رسول کریم میرے بطن مبارک میں تشریف لائے اور حمل کے آثار نمایاں ہو گئے، میری کیفیت یہ ہو گئی، حالانکہ میں عرب کی سرزمین پر پہلے بھی زندگی گزارتی، لیکن اب کی کیفیت یہ ہے کہ پہلے پتھریلی زمین پر چلتی تو وہ پتھریلی زمین میرے پیروں میں چبا کرتے تھے، وہ پتھر چبتے مجھے تکلیف ہوتا، لیکن اب رسول کریم کی ولاد میرے حمل میں، میرے پیٹ میں رسول کریم کا آنا یوں ہو گیا کہ میں اب بھی اسی زمین پہ چلتی ہوں جو پہلے جس زمین پر چلا کرتی، لیکن اب چلتی ہوں تو یہ پتھر پیر کو چبھنا تو دور کی بات ہے، یہ موم کی طرح نرم ہو جایا کرتے۔ تو اس پر سیرت نگاروں نے ایک اشارہ دیا ہے کہ یہاں پر ابھی دنیا میں تشریف لائے نہیں کہ پتھر کو موم کی طرح پگھلا دیا، جب دنیا میں تشریف لائیں گے تو سنگ دلوں کو بھی اللہ کے رسول نرم و ملائم کرتے چلے جائیں گے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ تو ناظرین گرامی قدر، رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہوئی۔ ولادت کب ہوئی؟ تو فرمایا بروز پیر، پیر کے دن صبح صادق، 571 عیسوی، جس میں عام الفیل جس سال کو کہا گیا۔ ابرہ بادشاہ جو حضرت عبد المطلب کی طوالت میں جب وہ خانہ کعبہ کے ذمہ دار تھے، خانہ کعبہ کو منہدم کرنے کے ارادے سے، سورۃ الفیل پورا موجود ہے، تو ابرہ بادشاہ جو ہاتھیوں کو لے کر خانہ کعبہ کو منہدم کرنے کے مقصد سے آیا تھا، اس سال کو عام الفیل کہا جاتا ہے۔ اسی سال رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت مبارکہ ہوتی ہے۔ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت مبارکہ 571 عیسوی میں ہونا، اور آپ کا اسم گرامی پہلے سے خواب میں بتا دینا محمد، اس سے قبل یہ نام کبھی کسی نے استعمال نہیں کیا، کبھی کسی کا نام محمد نہیں رکھا گیا تھا۔ اسی طرح ناظرین گرامی قدر، پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جو حسب و نسب ہے، اس کے بارے میں رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے خود جو اپنی زبان گرامی سے فرمایا، ان اللہ خلق الخلق، فرمایا یقیناً اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مخلوقات کو پیدا فرمایا، فجعلنی من خیرہم، اور مجھے ان مخلوقات میں سب سے بہترین لوگوں سے پیدا فرمایا۔ تو تمام آبا و اجداد رسول کریم کے پاک و منزہ رہے، پورے موحد رہے، اللہ رب العزت کو ماننے والے رہے۔ اسی طرح 20 واسطے جو رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا نسب، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن مادی کرب بن عدنان، یہ 20 واسطے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا شجرہ ذکر کیا جاتا ہے، اور اس میں کسی قسم کے کوئی اختلاف نہیں پایا جاتا۔ اس کے علاوہ بھی
حضرت امام احمد بن حنبل اور امام ترمذی نے نقل فرمایا کہ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے تمام آبا و اجداد پاک و منزہ رہے اور اس میں سب سے بہتر رہے۔ اسی طرح امام ابو جعفر محمد بن جریر الطبری، یعنی امام طبری تاریخ الرسل والملوک کتاب میں اپنی مایناز مشہور تاریخ الرسل والملوک میں ذکر کرتے ہیں کہ عدنان سے لے کر حضرت سیدنا آدم، اب میں اختصار کے ساتھ چونکہ تمام کا نام نہیں لے سکتا اسی لیے اختصار کے ساتھ ذکر کر دوں کہ حضرت عدنان سے، یہ تو 20 واسطے یہ ہو گئے تھے پیارے نبی سے حضرت عدنان تک 20، پھر اس کے بعد وہاں سے حضرت آدم تک مکمل سلسلہ نسب حضرت امام طبری رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنی کتاب تاریخ الرسل والملوک میں ذکر فرمایا۔ ناظرین گرامی قدر، پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت بھی اور ولادت کے بعد نام رکھا گیا، آپ کا سلسلہ نسب بھی آپ نے سماعت فرمایا، حالات کیا پیش آئے جو ہی پیدا ہوتے ہیں۔ میں اختصار کے ساتھ جو شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ مدارج النبوہ میں ذکر کرتے ہیں کہ ایوان کسرہ کے در و دیوار ہل گئے، وہاں کے جو کنگورے تھے وہ گر گئے، اور دریائے سا جو کئی سالوں سے خشک نہیں ہوا تھا جس کی لوگ پوجا کرتے تھے وہ خشک ہو گیا، اور آتش گدا کہ جس میں لوگ آتش پرست لوگ جو آگ کی پوجا کرنے والے ہیں، زمانے سے آگ جلائے جا رہے تھے، آگ بجھی نہیں تھی، وہ بجھ گئی جو تقریباً 1000 سال سے جل رہی تھی۔ اسی طرح پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو ولادت مبارکہ ہوئی پاک بدن کے ساتھ، کپڑے میں لپیٹے ہوئے، مختون آپ پیدا ہوئے، کستوری کی خوشبو آپ کے جسم مبارکہ سے مہکتی ہوتی، چہرہ نورانی ہوتا، آنکھوں میں سرما لگایا ہوتا، لوگوں کو منع فرمایا گیا کہ سرما لگائیں، لیکن رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے آنکھوں کے مبارکہ آنکھ مبارکہ کے بارے میں فرمایا گیا کہ سرما پہلے سے لگا ہوا تھا، یعنی آپ کی خلقت اللہ نے ایسی فرمائی کہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آپ سرما لگائے لیکن وہ پہلے سے اللہ نے لگایا ہوا ہے، اور دونوں شانوں کے درمیان پیارے نبی کو ایک مہر تھی، مہر مبارکہ جس کو کہا گیا۔ ولادت مبارکہ ہوئی کہ حرم شریف خانہ کعبہ کے اطراف میں جو بت تھے جس کو قرآن مجید نے لات عزہ منات کہا، یہ منہ کے بل گرے ہوئے تھے۔ اسی طرح ناظرین گرامی قدر، رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا شق صدر ہوا۔ شق صدر یہ کب ہوا؟ فرماتے ہیں کہ پیارے نبی کی ولادت مبارکہ کے بعد 2-3 سال کے پہلے، تو کتنے 10 دن، 10 دن جو مواہب لدنیا وغیرہ میں لکھا گیا کہ 10 دن کے بعد پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت حلیمہ سعدیہ لے کر گئی، اور اس سے قبل حضرت صویبہ بھی آپ کو دودھ پلائی جو ابو لہب کی باندھی تھی، جو بخاری شریف میں حدیث موجود ہے، تو حضرت صویبہ بھی رضائی ماں ہیں۔ آخر میں انشاءاللہ میں اپنے مضمون کے بالکل اختتام پر رسول اللہ کے ازواج، رسول اللہ کے اولاد، رسول اللہ کے احفاد اور رسول اللہ کے رضائی مائیں، رسول اللہ کی بھائی بہن، اس پر انشاءاللہ اختصار کے ساتھ ہم ذکر کریں گے۔ تو آپ کلیہ طور پہ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ جب رسول کریم کو حلیمہ سعدیہ لے کر گئی، آپ 2 سال کے ہوئے، بچوں کے ساتھ کھیل میں مصروف تھے کہ حضرت جبرائیل کا آنا ہوا، نورانی مخلوق وہ آئے اور آپ کے سینے مبارک کو چاخ کیا اور قلب مبارک کو نکالا، تو اسے کہتے ہیں شق صدر کرنا۔ تو یہ مکمل آپ کی حیات مبارکہ میں 4 مرتبہ پیش آیا۔ یہ 2 سے 3 سال کی آپ کی عمر رہی، پھر اس کے بعد حضرت حلیمہ سعدیہ کے پاس آپ مکمل 6 سال رہے۔ 6 سال کیوں رہے یہ بھی ایک تفصیلی واقعہ ہے، آپ اس کو کون سی کتابوں میں اس کو پڑھیں گے انشاءاللہ آخر میں کچھ کتابوں کے نام بھی میں ذکر کروں گا، آپ اس کو پڑھیں گے تو اطمینان حاصل، آپ کو معلومات حاصل ہوں گے۔ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حلیمہ سعدیہ رسول کریم کو لے کر آئے، لے کر آنے کے بعد اپنے میکے آپ گئی مدینہ شریف میں رسول کریم کے نانا کے پاس حضرت وہب کے پاس، وہاں گئی غالب 1 مہینہ آپ وہاں پر رکی۔ اس کے بعد جب وہاں سے نکلی تو یہودیوں کا حملہ مدینہ پر ہو گیا، رسول کریم کو العیاذ باللہ قتل کے ارادے سے وہ وہاں پہنچے، تو حضرت ابو طالب جو رسول اللہ کے چچا ہیں یہ کیا کیے، انہوں نے کہا کہ ہم قافلے کو لے کر اس راستے سے جائیں گے، اگر یہودی حملہ بھی کریں گے تو ہمارے قافلے پر کریں گے، آپ پچھلے راستے سے پہاڑی راستے سے چلے جائیں۔ چنانچہ حضرت آمنہ، حضرت صویبہ، یہ 2 ہی خاتون، تیسرے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی، آپ 3 شخصیات مدینے کے پیچھے راستے سے، پہاڑی راستے سے آپ مکے کے لیے نکلے، اور وہیں پر آپ کی طبیعت خراب ہوئی، ابوا مقام پر آپ کا وصال ہو گیا، اور وہیں پر حضرت صویبہ کی مدد سے آپ کو وہیں پر پتھر رکھ کر دفن کر دیا گیا۔
یہ آپ کی عمر شریفہ اس وقت 6 سال تھی. اب اس کے بعد جب انتقال ہو گیا, پہلے تو ولادت سے قبل حضرت عبداللہ انتقال کر گئے, 6 سال کی عمر میں حضرت آمینہ انتقال کر گئی, اس کے بعد حضرت عبد المطلب نے آپ کی ذمہ داری لی اور وہ آپ کے سرپرست اعلیٰ ہو گئے, اور آپ خانہ کعبہ کے بھی ذمہ دار, قریش قبیلے کے سردار, تو کسی کی ہمت نہیں تھی کہ آپ کو ہاتھ لگائے یا کچھ تکلیف کو پہنچائے. رسول کریم خاموش مزاج آپ رہا کرتے. جب 8 سال کی عمر آپ کی ہوئی, حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو موحد تھے, جو بت پرستی کو پسند نہیں فرماتے, آپ کی بھی انتقال ہو گیا, آپ کی عمر 8 سال رہی. اس کے بعد رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر 12 سال کی جب ہوئی, حضرت ابو طالب جو رسول اللہ کے چچا حضرت علی کے والد ہیں اور حضرت عبد المطلب کے بیٹے ہیں, حضرت عبد المطلب کو 10 بیٹے اللہ نے دیے, مختلف زوجہ سے بچے رہے, لیکن ایک خاتون جس سے 2 بیٹے رہے وہ حضرت ابو طالب, حضرت عبداللہ. اسی لیے حضور کے خاص چاچا حضرت ابو طالب ہوتے ہیں, اسی لیے آپ نے حضرت پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری کو قبول فرمایا, کیونکہ آپ اپنے سگے بھائی کے بیٹے تھے. چنانچہ پہلا تجارتی سفر جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, اس کو یاد رکھے, وہ 12 سال کی عمر تھی. پہلا سفر ملک شام کا ہوا, وہاں پر بحیرہ راہب جو بہت بڑا عالم یہودیوں کا, اس سے ملاقات ہوئی. اس نے جب دیکھا بحیرہ راہب, اس نے کہا کہ یہ تو ان کے جو حالات ہے, جو ان کا حلیہ مبارکہ ہے اور جو مہر ہے, اس سے ہماری کتابوں سے یہ بات ثابت ہوتی ہے, تورات کے بھی وہ عالم تھے, تو انہوں نے یہ بات کہی کہ یہ ان کے لیے خطرہ ہے یہاں پر رکنا, آپ یہاں سے فوری ان کو لے کر چلے جائیں. چنانچہ وہاں سے فوری واپس مکے کو آ گئے. تو پہلا جو تجارتی سفر ہوا وہ آپ کی عمر شریف 12 سال تھی. پھر بعض راویوں نے کہا کہ 14 سال یا 15 سال یا 16 سال. اس عمر میں خانہ کعبہ یعنی مکے میں حجاز میں ایک بہت بڑی جنگ ہوئی, جس میں تمام قریش کے قبائل موجود تھے, جسے حرب الفجار کہا جاتا ہے. یہ اس جنگ میں رسول کریم کو بھی اصرار کیا گیا, آپ کے چچاؤں نے اصرار کیا, تو آپ اس جنگ میں شریک ہوئے, پہلی جنگ جس میں آپ شرکت فرمائے, لیکن آپ نے قتال میں مار دھاڑ میں حصہ نہیں لیا, بس جنگ میں شریک رہے. اس وقت آپ کی عمر 15 سال رہی. جب 16 سال کے ہو گئے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ رب العزت نے پہلے سے ذہین بنایا ہے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ شہر کے حالات بد سے بدتر ہیں. آج ہیومن رائٹس کے نام پر اقوام متحدہ کیا کر رہا ہے ساری دنیا جانتی ہے. پچھلے 3 سے 4 6 سال 6 8 مہینوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ فلسطین کا غزہ کا حال کیا ہے. 50,000 سے زائد انسانوں کی شہادتیں پیش آ گئی, مسلمانوں کی شہادتیں پیش آ گئی. یہ ہیومن رائٹس خاموش ہے, اقوام متحدہ خاموش ہے, جبکہ وہ بنا 1847 میں, بعض نے کہا 1948 میں وہ بنا, 1948 میں اس کی تاسیس عمل میں آئی جو ہیومن رائٹس کے نام سے. عزیزان گرامی, رسول کریم کی عمر 16 سال ہے, آپ نے معاہدہ حلف الفضول کے نام سے ایک تحریک تشکیل دی, جس میں بہت سارے بنو ہاشم کے نوجوان, بنو طالب کے نوجوانوں نے حصہ لیا, اور ان کا کام یہ تھا کہ کہیں پر ظلم ہو اس ظلم کو ختم کریں گے اور مظلوم کی حمایت کے لیے آواز اٹھائیں گے. تو سب سے پہلا کام جو رسول کریم نے کیا وہ محسن انسانیت, رسول کریم کے ذات گرامی, آپ نے ہیومن رائٹس کا کام کیا اور اس میں آگے بڑھ کر آپ حصہ لیتے, اور تحریک میں سب سے زیادہ سرگرم کارکن آپ کی شخصیت گرامی ہوتی. اسی کو ڈاکٹر حمید اللہ نے عہد نبوی اور نظام حکمرانی میں بھی اس بات کو ذکر فرمایا کہ حلف الفضول ہے اور میثاق مدینہ, فتح مکہ کا خطبہ اور خطبہ حجت الوداع, یہ 4 چیزیں انسانیت کے لیے سب سے بڑی, اور اس کا ذکر نہ اس سے پہلے رہا نہ اس کے بعد اس سے عمدہ رہا. رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو اخلاقیات اور جو ہیومن رائٹس کے لیے جو اصول بنائے, جو آپ نے قوانین تیار فرمائے, اس سے پہلے یہ قوانین کسی نے نہیں بنائی تھی. ڈاکٹر حمید اللہ رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں عہد نبوی اور نظام حکمرانی میں, آپ فرماتے ہیں کہ میثاق مدینہ جو مدینہ کی ریاست بنی, جو قوانین بنائے گئے, جو انسانیت کا خطبہ رسول کریم نے فرمایا, جو قوانین بنائے, تاریخ میں اس سے پہلے دنیا میں کبھی ایسے قوانین تیار نہیں ہوئے تھے.
جو اصول رسول کریم نے بنایا اس سے پہلے نہیں تیار تھے. تو الغرض 16 سال کی عمر آپ کی تھی, اس کے بعد 25 سال کی عمر, بیچ میں بہت ساری چیزیں چھوٹیں گی کیونکہ وقت کا خیال کرتے ہوئے ہم اختصار کے ساتھ چلیں گے. 25 سال کی عمر, دوسرا تجارتی سفر اور مال تجارت تھا حضرت ختیجہ کا. حضرت ختیجہ نے غلام کو آپ کے ساتھ دیا اور آپ ملک شام کا دوسرا سفر فرمائے, اور ایسی بہترین تجارت ہوئی کہ وہ غلام دیکھ کر حیران پریشان ہو گیا. وہ آ کے واپس آنے کے بعد جو نفع ہوا, جو فائدہ ان کو پہنچا, اب تک ایسا فائدہ نہیں پہنچا. اتنی امانت داری کے ساتھ آپ نے تجارت فرمائی. وہ غلام آ کر حضرت ختیجہ کو کہنے لگا تو آپ اتنی متاثر ہوئی کہ آپ متاثر ہو کر صرف دو ماہ پچیس دن گزرے کہ آپ نے رسول کریم کے نکاح کے لیے پیغام بھیجا اور رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نکاح کے لیے تیار ہوئے. حضرت ابو طالب نے خطبہ نکاح دیا, خطبہ پڑھایا, اور آپ نے اپنی جانب سے مہر دیا, اور حضرت ختیجہ کی عمر 40 سال رہی اور پیارے نبی کی عمر 25 سال تھی. نکاح ہوا یہ 25 سال کی عمر. 28 سال کی عمر میں سب سے پہلا لڑکا حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت مبارکہ ہوئی. پھر جب 29 سال کے ہوئے, رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر شریف 29 سال ہے, حضرت قاسم اس دنیا سے تشریف لے گئے. رسول کریم جب حضرت قاسم پیدا ہوئے تو اپنے آپ کو کہنے لگے کہ میں ابو القاسم ہوں, اور رسول کریم کو لوگ ابو القاسم سیدنا محمد رسول اللہ کہا کرتے. لیکن 17 مہینے, بعض نے کہا 18 مہینے, کم و بیش 2 سال کے قریب آپ کے یہ شہزادے حضرت قاسم اس دنیا سے تشریف لے گئے. رسول کریم کی عمر شریفہ 29 سال کی رہی. پیارے نبی 30 سال کی عمر شریف کو پہنچے کہ حضرت زینب کی ولادت, 33 سال کی عمر میں حضرت رقیہ کی ولادت, اور 34 سال کی عمر میں حضرت ام کلثوم کی ولادت ہے. 35 سال کی جب عمر ہوئی, رسول کریم 35 سال کے ہوئے, ایک ایسا واقعہ پیش آیا کہ جس سے مکمل قبائل میں امن پیدا ہو گیا. مکمل قبائل جو اب تک جھگڑتے تھے, لڑتے تھے, جن میں ایک بہت بڑی جنگ تھی, وہ کیا تھی کہ خانہ کعبہ منہدم ہو گیا, ٹوٹ گیا تھا, جس کی وجہ سے حجرِ اسود بھی گر گیا. تو اب یہ بات لوگوں میں جھگڑے کا باعث بن گئی کہ کون سا قبیلہ اس حجرِ اسود کو دوبارہ خانہ کعبہ پر نصب کرے گا, لگائے گا. تمام قبائل جھگڑنے لگے. بات رسول کریم تک پہنچی تو رسول کریم نے ایک بات کہی, آپ نے فرمایا کہ کل صبح جو سب سے پہلے حرم کعبہ میں آئے گا وہی قبیلے کا سردار یا وہی قبیلہ حجر اسود کو خانہ کعبہ پر نصب کر سکے گا. آپ تمام نے اس بات کو قبول کیا, سب چلے گئے. جب دوسرا دن آیا, اللہ رب العزت نے سب کے آنکھوں کو بند کیا, سب سے پہلے رسول کریم خانہ کعبہ میں موجود ہیں. جب ایک ایک کر کے پورے قبائل آئے, آپ نے دیکھا کہ محمد عربی محمد بن عبداللہ عبد المطلب کے پوتے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سب سے پہلے تشریف لائے, اور آپ کی عمر 35 سال کی ہے. سب نے کہا کہ اب آپ لگا دو, آپ پہلے آ گئے. تو پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق بھی مشہور, آپ امین, آپ صادق, امانتدار, دیانتدار, بات کے پکے, وعدے کے سچے, آپ سے بہترین انسان ان کو نظر نہیں آیا. انہوں نے کہا کہ آپ لگائیے. پیارے نبی نے فرمایا نہیں, آپ ایک کام کرو. تمام قبائل کے سرداروں کو بلایا, ایک چادر پکڑی, اس میں حضرت اسود کو رکھ کے کہا کہ تمام کے تمام مل کر خانہ کعبہ کے پاس اس حضرت اسود کو لے کر آؤ. تمام سردار اس کو لے کر آئے, رسول کریم اس کو اٹھا کر خانہ کعبہ میں نصب فرمایا, جس کی وجہ سے تمام قبائل کے دل دوبارہ مل گئے اور ان کی لڑائی, ان کا جھگڑا, ان کا فتنہ سب کا ختم ہو گیا اور باہمی تعلق ان کا بننے لگ گیا. اس وقت آپ کی عمر 35 سال کی رہی. اسی طرح اسی سال حضرت فاطمہ خاتون جنت, جو خواتین جنتی خواتین کی سردار ہیں, حضرت فاطمہ کا تولد ہوا, آپ دنیا میں تشریف لائی. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی 40 سال کی عمر شریفہ اب ہوئی. غار حرا آپ جانے لگے, غار حرا میں خاموشی سے بیٹھنے لگے, اور یہیں پر پہلی وحی کا نزول, اور اسی سال حضرت عبداللہ کی بھی ولادت ہوئی. رسول کریم کے دوسرے بیٹے حضرت عبداللہ کی ولادت 40 سال کی عمر میں ہوئی. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی 40 سال, یہاں پر ایک باب آپ کی سیرت کا مکمل ہوتا ہے. بہت ساری چیزیں ہم نے چھوڑی, لیکن جو چیزیں ضروری, یعنی جو چیزیں اختصار کے ساتھ ہم ذکر کر سکتے تھے اس کو ہم نے ذکر کیا. تمام چیزیں ضروری اور اہم ہیں, یہ پہلا باب مکمل ہوتا ہے 40 سال میں. حضرت عبداللہ دوسرے بیٹے, ان سے پہلے تمام 4 بیٹیوں کی ولادت ہو گئی, حضرت قاسم آئے, ان کا انتقال ہو گیا, اب چاروں بیٹیاں ہیں. اب یہ دوسرے بیٹے حضرت عبداللہ, جس کا نام طیب اور طاہر بھی ہے, پیارے نبی طیب کہہ کر پکارتے, حضرت ختیجہ طاہر کہہ کے پکارتی,
یہ محبت تھی بیٹے سے، لیکن اللہ کو کچھ اور منظور تھا، مشیت الہی. 40 سال کی عمر اور حضرت عبداللہ کی ولادت، پہلی وحی کا نزول، غار حرا میں جبرائیل سے ملاقات، شق صدر کا ہونا، یہ تمام موجود ہے. اب یہاں پر دوسرے باب کا آغاز، بعثت سے ہجرت تک. اب یہاں پر رسول کریم نے اعلان نبوت فرمایا، تو اسے تاریخ میں کہا جاتا ہے نبوی کے پہلا سال، پہلا نبوی سال، یعنی پیارے نبی کی عمر 41 اور پہلا نبوی سال، یعنی اعلان نبوت کا پہلا سال، جس کو 41 سے ہم ذکر کریں گے. 41واں سال نبوی کا پہلا سال. بالاتفاق تمام علماء اس بات پر متفق ہیں، تمام جمع ہوتے ہیں کہ اتوار کے دن پہلی وحی کا نزول ہوا، اور اتوار کے دن آپ کو اعلان نبوت کا حکم ہوا. بہت سارے علماء اس میں اختلاف کرتے ہیں، جھگڑتے ہیں، اختلاف موجود ہیں، عطا ہوئی کہیں یا نہ کہیں، کیونکہ رسول کریم کی زبانی ہے کہ رسول کریم نے فرمایا کہ میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم و حوا مٹی اور پانی کے درمیان تھے، لیکن علماء نے لکھا ہے کہ 40 سال کی عمر شریف میں نبوت عطا ہوئی، اسی لیے ہم اسی کو ذکر کریں گے، لیکن حقیقت کیا ہے سب پر آیا ہے. دوسری بات، علامہ ابن عبد البر، یہ مورخین ہیں، یہ کہتے ہیں کہ 8 ربیع الاول کو، 8 ربیع الاول کو نبوت عطا ہوئی، یعنی اعلان نبوت جو ہوئی 8 ربیع الاول، بعض نے 12 ربیع الاول بھی ذکر فرمائے. ابن اسحاق کہتے ہیں کہ نہیں، 17 رمضان کو آپ نے بعثت کا اعلان فرمایا. حافظ ابن حجر عسقلانی نے فتح الباری کے حوالے سے بھی یہی کہا کہ 17 رمضان المبارک، اور یہی ہمارے درمیان مشہور بھی ہے، لیکن ایک اور روایت بھی ہے جس میں رجب کو اور شوال کو بھی ذکر کیا گیا، یہ بھی ذہن میں رکھیں. اب دوسرا سال نبوی، دوسرا سال آپ کی عمر شریفہ 42 سال، اس میں کیا ہوا؟ تبلیغ خفیہ طور پہ ہونے لگی. اب میں چند سابقون الاولون، سب سے پہلے اسلام لانے والے صحابہ صحابیات کا نام ذکر کروں، ممکن ہے کہ کچھ نام چھوٹے بھی، لیکن ہم اختصار کے ساتھ ذکر کریں گے. حضرت خدیجہ سب سے پہلے اسلام لانے والی خاتون، ورقہ بن نوفل، حضرت ابوبکر، حضرت علی، حضرت عثمان، حضرت جعفر بن ابی طالب، عفیف کندی، حضرت طلحہ، سعد بن ابی وقاص، حضرت عمار، حضرت خالد بن سعید، حضرت صہیب، عمر بن عنبا، زید بن حارثہ، یہ سابقون الاولون میں شریک ہے، جو پہلے سب سے پہلے اسلام لانے والے صحابہ ہیں. اب عمر شریف کا 43واں سال، نبوی 3را سال، اعلان علانیہ طور پر آپ تبلیغ کرنے لگے، کیونکہ اب ماشاءاللہ مسلمان پھیلنے لگے، تو علانیہ طور پر تبلیغ ہونے لگی، خاموشی کے ساتھ نہیں بلکہ گھر گھر جا کر لوگوں کو دار ارقم میں جمع کرنے لگے اور تبلیغ ہونے لگی. 44واں سال حضرت عائشہ کی ولادت ہوئی، اور اسی سال علل اعلان دعوت و تبلیغ کی بنا تمام کفار مکہ، الغرض قریش کے سرداران بھی پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مخالفت کرنے لگے، اور اتنی مخالفت کرے کہ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر ظلم اور آپ کے صحابہ پر زیادتی کرنے لگ گئے، کہ جس کی وجہ سے شہادت بھی پیش آئی. کون سی شہادت کب آئی؟ اختصار کے ساتھ میں ذکر کروں، سیرت ابن ہشام میں کہا گیا کہ اسی سال کچھ جو اسلام لائے تھے، پہلا سفر ہجرت کا جو ہوا حبشہ کی طرف ہوا، جس میں تقریباً 11 مرد اور 5 خواتین رہی، جس کو فتح الباری نے بھی ذکر کیا. اسی طرح ایک اور بھی یہاں پر ہجرت ہوئی جو حبشہ کی طرف ہوئی، 43واں سال آپ کی عمر رہی اور نبوت کا 3را سال رہا، جس میں 86 مرد اور 16 خواتین یہ ہجرت کر کے حبشہ چلے گئے، اور یہی وہ سال تھا جس میں سب سے پہلی شہادت آئی حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا کی، جو حضرت عمار کی والدہ ہیں، یاسر کی زوجہ ہیں، جو ابو جہل کی باندی تھی. حضرت سمیہ ان کو شہید کر دیا گیا، بے دردی سے ان کو شہادت پیش آئی، سب سے پہلی خاتون جو اسلام کے لیے جام شہادت نوش فرمائی. پیارے نبی کی عمر 43 سال، نبوت کا 3را سال تھا. اسی طرح پیارے نبی کا 46واں سال جب آیا، یعنی نبوت کا 6واں سال، اس سال اللہ نے حضرت حمزہ کو، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو توفیق عطا فرمائی، اور وہ مشرف اسلام ہوئے، اور مسجد حرام میں علانیہ طور پہ جب رسول کریم سے پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ ہم اکبر ہے، حضرت عمر نے کہا، رسول کریم نے کہا بالکل ہم اکبر ہے، تو پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 39 صحابہ کے ساتھ، آپ 40ویں نمبر پر اسلام لانے والی شخصیت حضرت عمر، آپ نے تمام کو لے کر ایک
صف بنائی جس میں رسول اللہ کو بیچ میں رکھا، اطراف و اکناف میں صحابہ کو ٹھہرایا، اور سامنے آپ ننگی تلوار لے کر حرم کعبہ کے احاطے میں پہنچے، اور وہاں پر اتنا رعب و دبدبہ ہوا کیونکہ رسول کریم نے دعا بھی فرمائی کہ اے اللہ میرے دین کو تقویت دے، عمر بن خطاب سے یا عمر بن حشام سے، ابو جہل سے یا عمر بن خطاب سے. اللہ نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو توفیق دی اور ان کو چنا، اور ان کے ذریعے سے ایسی قوت ملی کہ سب سے پہلے جو سجدہ شکر خانہ کعبہ میں مسلمانوں نے ادا کیا وہ حضرت عمر کے اسلام لانے کے بعد ہوا. آپ کی عمر 46، پھر 47 آیا، پیارے نبی کی عمر 47، اور نبوت کا ساتواں سال ہے کہ قریش نے لا تعلقی کا اعلان کر دیا. انہوں نے رسول کریم کو اور جتنے آپ کے ساتھ تھے، پہلے تو یہ کہا کہ ابو طالب کو کہ آپ اور جتنے مسلمان، ان کو کہا کہ رسول اللہ کو ہمارے حوالے کرو، نہیں کرتے تو آپ کو شہر بدر کریں گے. چنانچہ آپ کو اور آپ کے تمام صحابہ تقریباً 300 کی تعداد میں تھے، سب کو کیا کیا لا تعلقی کا اعلان کر دیا، اور شعب ابی طالب کے نام سے جو ایک گھاٹی تھی جو شہر سے دور، وہاں پر آپ کو بھیج دیا گیا، شہر سے دور کر دیا گیا، اور کسی قبیلے والوں کو، کسی قافلے کو وہاں سے گزرنے نہیں دیتے، ہر چیز وہاں پر بند کر دیتے، کھانا پینا ہر چیز کو بند کر دیا جاتا، کوشش کرنے کے باوجود ان کو کچھ کھانے کو نہیں ملتا تھا. 3 سال ان کو محصور رکھا گیا. رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام اتنی تکالیف کے ساتھ بھی اور آپ کے تمام صحابہ تکالیف کو برداشت کرتے ہوئے رسول اللہ کے ساتھ وہیں پر رہے. 47, 48, 49 یہ 3 سال رسول کریم کے اسی گھاٹی میں، اسی وادی میں رسول کریم رہے، جہاں پر نہ چھت مکمل رہی، نہ پانی کا انتظام، نہ کھانے پینے کا مکمل انتظام رہا. اسی اثنا میں شق قمر کا واقعہ بھی پیش آیا جب رسول کریم کی عمر 48 تھی، یعنی خانے کا جو چاند کے دو ٹکڑے ہوئے. البدایہ والنہایہ میں اس بات کو لکھا گیا جو تاریخ کی معتبر کتاب ہے کہ شق قمر، چاند کے دو ٹکڑے ہونا، رسول کریم کی عمر 48 تھی. اسی طرح جو رسول کریم کے دوسرے بیٹے حضرت عبداللہ، جن کی ولادت مبارکہ ہوئی تھی، وہ 40ویں سال رسول کریم کی عمر تھی، یہ 47 میں ان کا انتقال ہو گیا. 6 سال کی عمر آپ کی تھی، آپ اس دنیا سے رخصت ہو گئے. رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر بڑا زخم رہا، بڑا آپ کا دل رنجیدہ رہتا، اور 50واں سال جو ہی شروع ہوا، یہاں پر تعلق تو ختم جو تھا، یہ جو حد بندیاں تھیں، یہ جو لا تعلقی کا اعلان تھا، یہ مقاطعہ ختم ہوا، اور دوبارہ سے رسول کریم مکے میں تشریف لائے، اور اسی سال حضرت ابو طالب کا بھی انتقال ہو گیا. اس کے تقریباً 3 یا 5 دن کے بعد حضرت خدیجہ الکبریٰ، رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی محبوب ترین زوجہ، کا بھی انتقال ہو گیا. ام المؤمنین سیدتنا خدیجہ اس دنیا سے تشریف لے گئی. اس سال کو عام الحزن کہا گیا، تکالیف اور رنجیدگیوں والا سال. اس سال رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام بہت رنجیدہ رہے. پھر اس سال کے اخیر میں حضرت سودا سے نکاح ہوا اور حضرت عائشہ سے بھی نکاح ہوا. حضرت عائشہ حضرت ابوبکر کی بیٹی ہیں، لیکن آپ کی رخصتی نہیں ہوئی، نکاح ہو گیا تھا. 51واں سال جب شروع ہوا، 51، اس وقت رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس مدینے سے کچھ حاجی آئے، کیونکہ مدینے سے آئے مکے کو حج کے ارادے سے آئے، رسول کریم نے ان کو دعوت پیش فرمائی، تو اس میں سے تقریباً 6 لوگوں نے اسلام کو قبول کیا، اور یہاں سے انصار کا آغاز ہوا. انصار کے اسلامی آغاز ان کا شروع ہوتا ہے کہ پہلا رسول کریم کی عمر 51، نبوت کا 11واں سال. 52واں سال رسول کریم کی عمر کا رہا، 12ویں نبوت، جس کو ہم کہتے ہیں کہ نبوت کا 12واں سال. اس میں واقعہ معراج ہوا. کیوں ہوا تو آپ تفصیل میں گئے بغیر میں کہہ دوں کہ عام الحزن کے بعد ضروری تھا کہ تکالیف کو دور کرنے کے لیے واقعہ معراج ہو. اور اسی سال نماز کی فرضیت بھی ہوئی، بیعت عقبہ اولی بھی ہوئی، جس میں تقریباً 12 افراد مسلمان ہوئے. مصعب بن عمیر کو مبلغ بنا کر مدینہ بھیجا گیا، وہاں پر دین کا کام کرتے. پھر 53 رسول کریم کی عمر مبارک ہوئی، جس میں بیعت عقبہ ثانیہ، جس میں تقریباً 73 لوگوں نے اسلام کو قبول کیا، مرد حضرات، اور 2 عورتوں نے اسلام کو قبول کیا. اور یہی وہ سال رہا جس میں تمام مسلمانوں کو، حبشہ میں رہنے والے، مکے میں رہنے والے، اطراف و اکناف میں جتنے لوگوں نے اسلام کو قبول کیا، رسول کریم نے سب کو مدینہ کی طرف ہجرت کرنے کا حکم فرمایا. آپ بھی ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے گئے. یہاں پر دوسرا باب مکمل ہوا.
बेसत से हिजरत 40 साल से 53। अब तीसरे बाब का आगाज होता है 54 से 63, जिसे हम कहते हैं कि हिजरत 10 साल हिजरत के, जिसमें रसूल करीम अलैहिस्सलाम के गजवात भी हैं और जिसमें दीगर अजवाज से जो खवातीन से निकाह हुआ, दी बड़े बड़े कबाइल की खवातीन सरदारान की बेटी रही, जिसकी वजह से तमाम कबीले के कबीले इस्लाम में दाखिल होते रहे और निकाह का सबब भी यही बना। तो मदनी ज़िंदगी का आगाज 53 से होता है। रसूल करीम रात की तारीकियों में घर से निकले, जिस साल 53 में ही कुफार मक्का ने कत्ल का मंसूबा बनाया, रसूल करीम वहाँ से निकले, घर से निकले, तो कुरान मजीद कहता है वमा रमैता इज़ रमैता वलाकिन्नल्लाह रमा, तफसील में गए बगैर आप हजरत अबू बकर के घर गए, हजरत अबू बकर को लिया, फिर हजरत अली को अपने घर में वापस भिजाया और आप सफर के लिए निकले, 3 दिन गारे सौर में रहे, फिर वहां से मदीने की तरफ हिजरत करें, तो ये पहली हिजरी ठहरी। आपकी उम्र का 54वां साल और हिजरत का पहला साल यह रहा, जिसमें रसूल करीम अलैहिस्सलाम रास्ते में मस्जिद कुबा की तामीर फरमाए, पहली इस्लाम की मस्जिद मस्जिद कुबा, जहां पर नमाज पढ़ना, 2 रकात नफिल पढ़ना एक उम्रे का सवाब है। जो हजरत उम्रे को जाते हैं वो मस्जिद कुबा भी जाते हैं, वहां पर 2 रकात नफल भी अदा करते हैं। यहाँ पर रसूल करीम अलैहिस्सलाम रुके, फिर वहां से जब मदीना गए तो ये था पहली हिजरी। यहाँ पर तमाम सहाबा मौजूद और वहां पर तलाल बद्रु अलैना जो हमारे पास पढ़ा जाता है, सबसे पहले अंसार सहाबा, अंसार सहाबियात, उनकी छोटी बच्चियां जिन्होंने इस्लाम को कबूल किया था, उन्होंने सबसे पहले जो तराना रसूल करीम की शान में पढ़ा वो था तलाल बद्रु अलैना। आप इसको तफसील से पढ़ें, इसका तर्जुमा पढ़ें, आप इंशाल्लाह बहुत मसरूर होंगे, खुश होंगे कि कितना बेहतरीन अंदाज में उन्होंने रसूल करीम की तारीफ फरमाई। और इसी साल अतराफ व अकनाफ के जितने यहूदी कबाइल थे उनसे मुआहदा हो गया कि मुसलमान अब यहाँ पर रहेंगे, आप उनसे कोई जंग नहीं होगी। बहरहाल इसी साल हजरत सलमान फारसी ने भी इस्लाम को कबूल फरमाया, जिनकी उम्र बड़ी रही, जिन्होंने कई सालों से रसूल करीम का इंतजार किया, वो साल मुकम्मल हुए। आप ये भी पढ़ें, हजरत सलमान फारसी का इस्लाम लाना ये एक इंतहाई दिलचस्प वाकया है। आपकी जिंदगी, आप तमाम नाजरीन से मैं गुजारिश करूंगा कि सलमान फारसी के इस्लाम लाने के वाकये को पढ़ें, इंशाल्लाह आपका ईमान ताजा होगा। और यहीं से अंसार साहबा किसे कहते हैं जो मदीने में थे, और मुहाजिर साहबा उसे कहते हैं जो मक्के से और दीगर शहरों से होकर मदीना पहुंचे थे। तो ये मुहाजिर और अंसार, इसमें माबैन रसूल करीम ने भाईचारगी और मुआखात, इनमें आपस में जो ताल्लुक पैदा फरमाया, जो उसूल आपने सुने कि किसी के 2 बीवियां थी तो उन्होंने एक को तलाक देकर दूसरे से निकाह फरमाया, 2 घर थे तो 1 घर दे दिए, 2 रूम थे तो 1 रूम दे दिए, जो जो उन्होंने भाईचारगी वाला मामला किया, ये सन 1 हिजरी और रसूल करीम की उम्र 54। 55 सन 2 हिजरी, जिसमें जिहाद की फर्जियत का ऐलान, सियाम रमजान, रमजान के रोजे फर्ज हुए, जकात सदके की फर्जियत, ईदैन की नमाज की फर्जियत और बैतुल्ला, रसूल करीम की उम्र मुबारक 55 और सन 2 हिजरी, जिसमें रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने मस्जिद अक्सा को क़िबले की जिहत से हटाकर खाने काबा को बनाया, ये सन 2 हिजरी। हजरत फातिमा का निकाह 2 हिजरी में। सन 3 हिजरी हजरत हफ्सा से निकाह, जैनब बिनत खुजैमा से निकाह हुआ, ये कबीले के बड़े बड़े सरदारान की भी बेटियां रही। हजरत हसन बिन अली, हजरत फातिमा के बेटों का पैदा होना, हजरत हसन बिन अली की विलादत 3 हिजरी को हुई, हजरत उम्मे कुलसुम का निकाह हुआ। और इसी साल काब बिन अशरफ और अबू राफिया नाम के 2 ऐसे लोग रहे जिन्होंने गुस्ताखी की रसूलुल्लाह की शान में, इनको भी जहन्नम रसीद किया गया। और इसमें सन 2 हिजरी में इस्लाम की सबसे पहली जंग हुई, जिसे जंगे बदर कहा गया, जिसको मुसलमानों की बड़ी कामयाबी मानी गई, 313,000 के मुकाबले में कामयाब। सन 3 हिजरी में गजवा उहद, फिर सन 4 हिजरी में बनु नजैर के बनु नजीर से जिलावदनी, उनको जिलावतन कर दिया गया। और हजरत हुसैन की विलादत का पेश आना, उम्मे सलमा का निकाह इसी साल रसूल करीम ने अपने से निकाह फरमाया, और इसी साल शराब की भी हुरमत हुई सन 4 हिजरी में। सन 5 हिजरी में पर्दे का हुक्म आया, और वाकई इफ्क जो हजरत आयशा पर लोगों ने तोहमतें बांधी, सूरत नूर की 10 आयतें आपकी तहारत पर नाजिल हुई इसी साल सन 5 हिजरी। और तयम्मुम की भी जो इजाजत मिली, पानी ना होने पर तयम्मुम करना, मिट्टी से पाकी हासिल करना, सन 5 हिजरी में ये वाकया पे ये हुक्म आता है। हजरत जुवेरिया से इसमें निकाह हुआ, जुवेरिया बिनते हारिस, और जैनब बिनते जहाज से निकाह हुआ।
اور اسی سال غزوہ خندق بھی ہوا، جو مدینہ کے اطراف میں غندق جو خندق کھودی گئی، گڑا کیا گیا، جس میں رسول کریم نے جو اتنا صبر اور تحمل کا مظاہرہ فرمایا کہ اپنے پیٹ پر پتھر کو باندھا۔ یہ تمام واقعات آپ پڑھیں، غزوہ خندق 5 ہجری، اور غزوہ بنو مستلق بھی اسی میں ہوئی، اور غزوہ بیر معاونہ بھی اسی میں ہوئی، جس میں 70 حفاظ صحابہ شہید ہو گئے تھے۔ آپ تفصیل کے ساتھ پڑھیں، میں صرف اجمالاً ذکر کرتے چلے جاؤں۔ اور سن 6 ہجری میں صلح حدیبیہ ہوا، جو مسلمانوں کے لیے بڑا کٹھن دور رہا، جس میں تقریباً 1400 صحابہ عمرے کی نیت سے پہنچے، لیکن عمرہ کرنے نہیں دیا گیا۔ بیعت رضوان اسی سال ہوئی، اور دیگر ممالک میں دعوتی خطوط اسی سال بھیجے گئے، جو دیگر شہروں میں بڑے بڑے بادشاہ رہے ان کے پاس جو رسول کریم کا پیغام پہنچتا۔ سن 6 ہجری میں اس کا آغاز ہوا، اور اس سال ایک قحط پڑا، پانی کی بارش نہیں ہوتی، بڑی دشواریاں ہوتی، رسول کریم نے دعا فرمائی، اللہ نے بارش نزول فرما دی۔ اور سن 7 ہجری میں غزوہ خیبر ہوا، واقعہ لیلۃ التاریس اسی میں ہوا کہ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب خیبر سے واپس ہو رہے تھے اور مدینہ کے راستے میں تھے، مدینہ پہنچنے کے تو درمیان رات کا دوپہر پہر کا حصہ ہو گیا، رات کا آدھا حصہ ہو گیا، اور نیند کا غلبہ سب کو آنے لگا، تو حضور نے کیا کیا، حضرت بلال کو کہا کہ ہم آرام کریں گے، تم فجر کے لیے سب کو اٹھانا۔ تو حضرت بلال کو بھی آنکھ لگ گئی، جب صبح آنکھ کھلی تو دیکھے کہ فجر کا وقت ختم ہو گیا، نماز قضا ہو گئی۔ رسول کریم جلال میں حضرت بلال سے پوچھا، حضرت بلال نے معصومانہ انداز میں کہا، یا رسول اللہ، جس رب نے آپ کو سلایا وہی رب نے مجھے بھی سلا دیا۔ چنانچہ لیلۃ التاریس اسی سال سن 7 ہجری میں ہوئی، اور اسی سال قضا کا حکم بھی آنے لگ گیا۔ وادی قرا کی واپسی ہو رہی تھی، وادی قرا سے واپس ہو رہے تھے، اس وقت یہ واقعہ پیش آیا۔ حضرت ابو ہریرہ بھی اسی سال سن 7 ہجری میں دائرہ اسلام میں داخل ہوئے، اور یہودی خاتون جو رسول کریم کے ساتھ کئی صحابہ کو زہر دی، صحابہ شہید ہو گئے، لیکن حضرت جبرائیل نے رسول کریم کو آگاہ فرمایا، رسول کریم وہ زہر کھانے سے اپنے آپ کو روک لیے۔ اور یہی سال تھا حضرت ام حبیبہ سے نکاح ہوا، حضرت معاویہ کی بہن سے، حضرت میمونہ بنت حارث سے نکاح ہوا، حضرت صفیہ بنت حی سے نکاح ہوا، صفیہ سے نکاح ہوا، یہ سب سے آخر نکاح ہوا، حضرت ماریہ سے بھی نکاح ہوا۔ اور سن 8 ہجری میں خالد بن ولید دائرہ اسلام میں داخل ہوئے، حضرت عمر بن العاص ہوئے، اور حضرت ابو بکر کے والد حضرت ابو قحافہ، یہ بات ذہن میں رکھیں کہ یہ واحد شخصیت حضرت ابو بکر ہے کہ جن کی 3 نسل صحابی ہیں، ابو قحافہ ان کے والد صحابی، یہ خود حضرت ابو بکر یہ صحابی، اور ان کے بیٹے حضرت عبد الرحمن یہ بھی صحابی۔ 3 نسل کو صحابیت کا شرف اگر کسی کو حاصل ہے، وہ حضرت ابو بکر، اسلام کے پہلے خلیفہ، رسول اللہ کے دوست۔ یہ سن 8 ہجری میں حضرت ابو قحافہ، حضرت ابو بکر کے والد، دائرہ اسلام میں داخل ہوئے۔ غزوہ موطا بھی اسی میں ہوئی، فتح مکہ بھی اسی میں ہوئی، جس میں خطبہ فتح مکہ، تفصیل میں گئے بغیر بتا دوں کہ جس میں رسول کریم نے تمام لوگوں کے درمیانی اختلافات کو ختم کیا، اور سب کو ایک جھنڈے تلے جمع فرمایا، اور سب کو مساوات کا درس دیا۔ یہ سب سے بہترین خطبہ فتح مکہ، آپ اس کو، الگ ایک ٹاپک ہے خطبہ فتح مکہ، انشاءاللہ آپ اس کو سنیں، بہت ساری معلومات ہوں گے۔ ہیومن رائٹس والوں کے لیے بھی اس میں بہت ساری باتیں موجود ہیں۔ حضرت ابو سفیان بھی اسی سال اسلام کو قبول کیے۔ حضرت ابراہیم کی ولادت ہوئی، جو حضرت ماریہ کے بیٹے حضرت ابراہیم، سن 8 ہجری میں رسول کریم کی عمر شریفہ 61 رہی جب آپ کی ولادت ہوتی ہے، اور غزوہ حنین بھی اسی میں ہوئی۔ سن 9 ہجری میں رسول کریم کی عمر 62، غزوہ تبوک، جو اسلام کی آخری جنگ ہے، اس میں آپ کی ولادت ہوئی۔ اور یہ جو منافقین یہودی ایک مسجد کو تعمیر کیے، جبکہ جنگ میں تبوک کی جنگ میں نہیں چلے، اور جب بولے کہ جنگ میں بڑی دور جانا ہے جنگ کے لیے، لوگوں کو مال کی ضرورت ہوگی، سب صحابہ جمع کرنے لگے، اور کچھ یہ منافقین یہودی جو نام والے مسلمان تھے، حقیقت میں اسلام سے کوئی تعلق نہیں تھا، یہ لا کے پیش نہیں کرے اور بولے کہ ہم مسجد تعمیر کر رہے ہیں۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے سن 9 ہجری میں اس مسجد کو توڑنے کا حکم فرمایا، لہذا اس مسجد زرار کو، جو قرآن مجید میں اس واقعے کو ذکر کیا گیا، مسجد زرار کو توڑ دیا گیا، انہدام کر دیا گیا، منہدم کر دی گئی یہ مسجد، مسجد زرار، جو مسلمانوں کے فائدے کے لیے نہیں بلکہ نقصان کے لیے تعمیر کی جا رہی تھی۔ اور اسی سال رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی بن سلول، یہ بھی مرا، اس کا بھی انتقال ہوا۔ اور 70 سے زائد وفود رسول کریم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور دائرہ اسلام میں داخل ہوتے رہے۔
سورہ توبہ کا بھی نزول ہوا، اور بہت سارے میں واقعات کو چھوڑتے چلے جا رہا ہوں. حضرات ازواج مطہرات سے بھی ایلا ہوا، رسول کریم ان سے ناراض رہے، تو ایک مہینہ میں ان سے بات نہیں کروں گا اور ان سے کوئی تعلق نہیں رکھوں گا، یہ کہہ کر رسول کریم تمام ازواج سے اپنے آپ کو دور کر کے ایک مہینے تک، ایلا کہتے ہیں ایک مہینے تک دور ہونا، رسول کریم ان سے دور ہو گئے. تو یہ واقعہ بھی سن 9 ہجری کا ہے، رسول کریم کی عمر 62. حج کی فرضیت بھی سن 9 ہجری میں ہوئی. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سن 9 ہجری میں 300 صحابہ جو مدینے سے حج کے ارادے سے نکل رہے تھے، بطور امیر بنا کے رسول کریم نے بھیجا. یہاں پر اشارہ بھی ملا کہ امیر ہوگا تو میرے بعد ابو بکر ہوں گے، تو یہ حضرت ابو بکر کو امیر بنایا گیا. 300 صحابہ حاجی تھے، ان کی امارت حضرت ابو بکر کو دی گئی. سن 10 ہجری مسیلمہ کذاب جو نبوت کا دعویٰ کیا، اسود عنوسی یہ نبوت کا دعویٰ کیا، ان کو نار جہنم رسید کیا گیا سن 10 ہجری میں. اور 10 ہجری میں خطبہ حجت الوداع بھی ہیں، آخر خطبہ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا، بہت تفصیلی یہ خطبہ ہے جس میں رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ایسے ایسے احکامات، ایسے ایسے انسانیت کے ارشادات ہے جو اس سے قبل کسی لیڈر نے ذکر نہیں فرمائے. اس سے پہلے یہ دفعات یا قوانین کسی نے نہیں بنائے، رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بنائے. آپ اس کو بھی خطبہ حجت الوداع سرچ کریں یا کتابوں میں پڑھیں، انشاءاللہ بہت ساری معلومات آپ کو حاصل ہوں گی. رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام سن 11 ہجری 12 ربیع الاول کو سفر کے مہینے کے بالکل اختتام پر آپ بخار بہت زیادہ ہونے لگا. سفر کے بعد ربیع الاول محرم سفر ربیع الاول، ربیع الاول کی 12 کو آپ اس دار فانی سے، اس دنیا سے رخصت کر گئے. 12 ربیع الاول کو وصال ہوا جس میں کسی قسم کا اختلاف نہیں ہے. ناظرین گرامی، یہ اجمالی سیرت ہم نے آپ کی خدمت میں پیش فرمائی. رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اللہ رب العزت نے حکم فرمایا 11 ازواج آپ کے رہے جو صرف دین کو پھیلانے کا ذریعہ بنے، دین کی تبلیغ کا حصہ تھا، اس وجہ سے اتنے نکاح ہوئے. حضرت ماریہ رضی اللہ تعالی عنہا سے جو بیٹے حضرت ابراہیم پیدا ہوئے سن 10 ہجری میں، ان کا بھی انتقال ہو گیا. اور رسول کریم کے انتقال کے وقت حضرت خدیجہ، حضرت خزیمہ، یہ دو زوجہ دو امہات المؤمنین میں سے ہیں جو اس دنیا سے رخصت ہو گئی، اور 9 ازواج رسول اللہ کے باحیات تھے. رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو 4 بیٹیاں، حضرت زینب، ام کلثوم، ام رقیہ، حضرت فاطمہ، اور 3 بیٹے حضرت عبداللہ، پہلے بیٹے حضرت قاسم، دوسرے عبداللہ، تیسرے ابراہیم، 3 بیٹے، تینوں بھی اس دنیا سے رخصت ہو گئے. حضرت فاطمہ سے اللہ نے جو اولاد دی، حسن، حسین، محسن، حضرت زینب اور ام کلثوم، یہ حضرت فاطمہ کے بیٹے حضرت علی کی اولاد میں اور رسول اللہ کے نواسے. حضرت رقیہ سے ایک بیٹے حضرت عبداللہ، اور حضرت زینب سے ایک بیٹے حضرت علی اور امامہ. اسی طرح رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی رضائی ماں حضرت، ایک تو سگی ماں حضرت آمنہ، رضائی ماں میں حضرت حلیمہ سعدیہ اور حضرت صویبہ ہے، رضائی بھائی حضرت حمزہ، حضرت عبداللہ، ابو سلمہ، ابو سفیان بن الحارث. اور رسول کریم نے ایک بیٹے کو گود لیا تھا، زید بن حارثہ ان کا نام تھا، وہ رسول کریم کی زندگی میں انتقال فرما گئے تھے. اور بہن ہے حضرت انیسہ، حضرت حذافہ، جس کا دوسرا نام شیما بھی ذکر کیا گیا. رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں جو جنگوں میں خود بطور بنفس نفیس آپ خود شریک ہوئے، اسے غزوہ کہا گیا، جس میں آپ شریک نہیں ہوئے بلکہ آپ نے صحابہ کو بھیجا، اس کو سرایہ کہا جاتا ہے. تو مکمل آپ کی زندگی میں 47 سرائے ہوئے اور 27 غزوات ہوئے، 27 غزوات ہوئے اور شق صدر 4 مرتبہ ہوا. میں آخر میں ان کتابوں کو ذکر کر دوں جس کو پڑھنا اور جس سے سیرت کے کافی نالج ہم کو حاصل ہو سکتی ہے، اور یہ تمام جو ہم نے سیرت کی باتیں پیش کی ہیں انہی کتابوں سے ہم نے ایک ایک کر کے نکالا ہے. ناظرین گرامی، آپ پڑھ سکتے ہیں الرحیق المختوم، عربی میں ہے، جس کا ترجمہ آ گیا، جو بہت معتبر کتاب ہے. تمام علماء اس پر اتفاق رکھتے ہیں کہ یہ کتاب پڑھی جا سکتی ہے، الرحیق المختوم، جس کو ایوارڈ بھی ملا، جو بالکل صحیح اور صحیح انداز میں لکھی ہوئی. دوسری آپ فقہ السیرہ، یہ بھی عربی زبان میں کتاب ہے، اس کا بھی ترجمہ ملے گا. دلائل النبوہ، جس میں معجزات، کرامات، رسول کریم کے جو
جو چیزیں معجزات سے تعلق رکھتی ہیں، شان سے تعلق رکھتی ہیں، الگ الگ واقعات جو امام ابو نعیم نے جمع کیا، اسے پڑھیں. شفا شریف القاضی غیاث کی الشفا، آپ اس کو بھی پڑھیں. مواہب لدنیا امام قسطلانی، امام زرقانی کی، وہ بھی پڑھ سکتے ہیں. اب اردو میں آپ رحمت عالم مختصر پڑھ سکتے ہیں، رحمت للعالمین سلیمان منصور پوری کی پڑھیں. سیرت خاتم الانبیاء پڑھ سکتے ہیں. تاریخ اسلام جو مولانا علی میاں ندوی رحمہ اللہ کی ہے وہ پڑھ سکتے ہیں. سیرت مصطفیٰ جو کاندھلوی کی ہے، اور اصح السیر جو مورخ عبد الرؤوف ہیں ان کی پڑھیں. مدارج النبوہ شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمہم اللہ کی ہے، آپ ان تمام کو پڑھ سکتے ہیں، پڑھنا بھی چاہیے، جس کی وجہ سے ہمارے علم میں اضافہ ہوگا. یہیں پر ہم اکتفا کرتے ہیں. اللہ رب العزت سے دعا گو ہیں کہ ہم نے جو ذکر کیا اللہ اس کو قبول فرمائے، اس میں جو کوتاہیاں ہوئیں اسے معاف فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا و نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.